फ्रेंड्स वेलकम टू अटला डिफेंस। फ्रेंड्स आज हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे अमेरिकन आर्मी के लिए नेक्स्ट जनरेशन की बनाई गई लाइट टैक्टिकल व्हीकल JLTV के बारे में। फ्रेंड्स यहाँ पर पहली बार इन JLTV व्हीकल्स की ज़रूरत US आर्मी और US मरीन कोर्प्स को तब पड़ी जब अफगानिस्तान और इराक वार में इनकी मौजूदा हमवीज़ IEDs के ख़िलाफ़ इनके ट्रूप्स को प्रोटेक्शन फराहम नहीं कर पा रही थी। फ्रेंड्स यहाँ पर अमेरिकन गवर्नमेंट की तरफ से इन JLTV प्रोग्राम के व्हीकल्स का अप्रूवल 2006 में ही दिया गया था, जबकि इसकी प्रोडक्शन और डेवलपमेंट का काम अमेरिका की मारूफ व्हीकल डेवलप करने वाली कंपनी ओशकोश कॉरपोरेशन को दिया गया। फ्रेंड्स यहाँ पर US मरीन कोर्प्स और US आर्मी की तरफ से एक ऐसे टैक्टिकल व्हीकल की रिक्वायरमेंट रखी गई थी जो कि ऑल टेरेन में हॉट एंड कोल्ड एनवायरनमेंट्स में बेहतर परफॉर्मेंस दे सके और एनिमीज़ की तरफ से बिछाई गई माइंस IEDs और इसके साथ साथ 7.62 मिलीमीटर और 12.7 मिलीमीटर के राउंड्स के ख़िलाफ़ बेहतर प्रोटेक्शन फराहम कर सके। और मज़ीद यहाँ पर US आर्मी और US मरीन कोर्प्स की लीडरशिप की तरफ से ये कहा गया था कि ये एक ऐसा JLTV व्हीकल चाहते हैं जो कि इनके ट्रूप्स को लॉन्ग टर्म लॉजिस्टिक सपोर्ट के साथ साथ वर्ल्ड क्लास प्रोटेक्शन फराहम कर सकें। फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ये भी बताते चलें कि अमेरिका के जॉइंट लाइट टैक्टिकल व्हीकल के प्रोग्राम में ओशकोश के साथ साथ लॉकहीड मार्टिन कॉरपोरेशन, BAE सिस्टम्स और जनरल डायनामिक्स जैसी बड़ी कंपनियों ने भी अपने प्रोटोटाइप्स पेश किए थे। US मिलिट्री की तरफ से इन तमाम व्हीकल्स के प्रोटोटाइप्स के रगेड फील्ड ट्रायल्स के बाद फाइनली ओशकोश के JLTV व्हीकल्स को विनर करार दिया गया। फ्रेंड्स यहाँ पर कहा जा रहा है कि US आर्मी की तरफ से इनिशियली टोटल ऑर्डर इन JLTV व्हीकल्स का 50,000 प्लस का दिया जाएगा, जबकि US मरीन कोर्प्स की तरफ से इन JLTV व्हीकल्स का टोटल ऑर्डर 30,000 प्लस तक का रखा जाएगा। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक ओशकोश JLTV व्हीकल की यूनिट कॉस्ट 2017 के मुताबिक अप्रॉक्सीमेटली $3,44,000 रखी गई थी। और फ्रेंड्स 2022 के मुताबिक US आर्मी और US मरीन कोर्प्स को जॉइंटली अप्रॉक्सीमेटली 19,800 के आसपास ओशकोश JLTV व्हीकल्स डिलीवर कर दिए गए। और फ्रेंड्स यहाँ पर इन JLTV व्हीकल्स का फुली लोडेड वेट जिसमें आर्मर भी शामिल होता है अप्रॉक्सीमेटली 12 टन्स का बताया गया है, जबकि इन व्हीकल्स को ऑपरेट करने के लिए 3 पर्सनल्स की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें ड्राइवर, गनर और यूटिलिटी ऑफिसर शामिल होते हैं। और मज़ीद यहाँ पर इन JLTV व्हीकल्स के इंजन्स में गेल बैंक्स इंजीनियरिंग का 6.6 लीटर का 866T डीजल इंजन भी दिया गया है। ताहम यहाँ पर US मिलिट्री की तरफ से इन JLTV व्हीकल्स पर लगाए जाने वाले इंजन्स का हॉर्स पावर ज़ाहिर नहीं किया गया, लेकिन कुछ स्पेकुलेशंस के मुताबिक ये इंजन्स अप्रॉक्सीमेटली 400 से 600 का हॉर्स पावर पैदा करने की सलाहियत रखती हैं, जबकि यहाँ पर इन व्हीकल्स पर लगाई जाने वाली ट्रांसमिशन एलिसन की तरफ से बनाई जाने वाली 2500 SP की 6 गियर्स पर मुश्तमिल ऑटोमेटेड ट्रांसमिशन को लगाया गया है। और इसके अलावा यहाँ पर इन JLTVs पर ओशकोश की ही बनाई गई वर्ल्ड क्लास TAK-41 इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम को भी इंटीग्रेट किया गया है। और मज़ीद यहाँ पर इन JLTV व्हीकल्स की बैटल फील्ड में ऑपरेशनल रेंज 500 किलोमीटर के आसपास की, जबकि इनकी मैक्सिमम टॉप स्पीड 110 किलोमीटर पर आवर की रखी गई है। बाकी यहाँ पर US मिलिट्री की तरफ से इन व्हीकल्स पर लगाए जाने वाले आर्मर की इंफॉर्मेशन क्लासिफाइड रखी गई है। बाकी यहाँ पर ओशकोश की तरफ से इन JLTV व्हीकल्स पर सेंटर टायर इन्फेक्शन सिस्टम को भी रखा गया है, जिसकी मदद से इन JLTV व्हीकल्स के ड्राइवर इन व्हीकल्स के अंदर रहते ही इन व्हीकल्स के टायर्स की एयर को टेरेन के मुताबिक कम और बढ़ा सकेंगे। और यहाँ पर ये JLTV व्हीकल्स सिर्फ टच ऑफ अ बटन के ज़रिए ही अपने क्रू मेंबर्स को हर टेरेन में ऑपरेट करने की फ्लेक्सिबिलिटी के साथ साथ इन व्हीकल्स को बेहतर फ्रिक्शन कंट्रोल भी फराहम करेंगी। और मज़ीद यहाँ पर इन सेंटर टायर इन्फ्लेशन सिस्टम का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि बैटल फील्ड के दौरान इमरजेंसी में अगर इन व्हीकल्स के टायर नाकारा भी हो जाएं
تو ان وہیکلز پر لگائے جانے والا سینٹر انفلیشن سسٹم ان ٹائرز میں کنٹینیوسلی ہوا پمپ کرتا رہتا ہے، جس کی وجہ سے یہ وہیکلز بآسانی اپنے بیسز کی طرف لوٹنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ باقی یہاں پر یہ اوشکوش کی بنائی گئی JLTVs امریکن آرمی اور مرین کورپس کی موجودہ AMRAP کے مقابلے میں سملر آرمر اور پروٹیکشن کے ساتھ ساتھ بہتر موبلٹی بھی US آرمڈ فورسز کو فراہم کرے گی۔ باقی یہاں پر ان اوشکوش کی طرف سے ڈیزائن کی گئی JLTVs کا سب سے بڑا پرو یہ ہے کہ یہ وہیکل 60 انچ کے واٹر میں بھی بآسانی تیرنے کی اور چلنے کی صلاحیت رکھتی ہیں۔ باقی یہاں پر ان JLTVs کے اوپر لگائے جانے والی ٹرٹ کے پروٹیکشن سسٹم میں 500 پاؤنڈ کا آرمر بھی دیا گیا ہے، اور مزید یہاں پر اوشکوش کی طرف سے ان JLTVs کے ٹیورٹ پر اتنا تھک آرمر ہونے کے باوجود اپنے ٹروپس کی سیفٹی کے لیے ان وہیکلز پر موجود مشین گنز اور دیگر ویپنز کو آپریٹ کرنے کے لیے ایک آٹومیٹڈ سسٹم بھی دیا گیا ہے، جس کے تھرو ان وہیکلز کے پرسنل اندر رہتے ہی ان وہیکلز کے ویپن سسٹمز کو آپریٹ کر سکیں گے۔ باقی یہاں پر یہ JLTVs اپنے ویپنز پیکیج میں 7.62، 12.7 اور 50 کیلیبر کی مشین گنز کے ساتھ ساتھ گرینیڈ لانچرز، آٹو اینٹی ٹینک میزائلز کے علاوہ شارٹ رینج اسٹنگر سرفیس ٹو ایئر میزائلز اور فیوچر میں ان کے تھرو لیوٹرنگ منیشنز بھی لانچ کیے جا سکیں گے۔ باقی یہاں پر ان JLTV وہیکلز پر سرویلنس اور ریکونیسنس مشنز کنڈکٹ کرنے کے لیے ان وہیکلز کے چاروں اطراف تھرمل، انفراریڈ اور ڈیجیٹل کیمراز کو بھی انٹیگریٹ کیا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہاں پر اوشکوش کارپوریشن کی طرف سے ان JLTV وہیکلز کے ڈرائیورز کو دوران ڈرائیونگ بہتر ویو اور اینیمیز کی طرف سے یوز کیے گئے کیمیکل وارفیئر کلٹر میں بہتر پرفارمنس دینے کے لیے ان وہیکلز کے چاروں اطراف ایڈیشنل کیمراز اور ان وہیکلز پر موجود ڈرائیورز کے لیے انٹرنل اسکرین ڈسپلیز کو بھی رکھا گیا ہے۔ باقی یہاں پر ان JLTV وہیکلز پر لگائے جانے والا سسپینشن سسٹم ہر ٹیرین کے مطابق آٹومیٹیکلی کمپیوٹر کی مدد سے خود کو ڈھالنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ اس ٹوٹل آٹومیٹڈ سسپینشن سسٹم کی مدد سے یہ JLTVs ہر قسم کی ٹیرین میں ہائی کلاس کی موبلٹی بھی فراہم کرتی ہیں، اور مزید یہاں پر ان JLTV وہیکلز پر لگائے جانے والے آٹومیٹڈ سسٹمز اپنے ڈرائیورز کو اس بات کی انفارمیشن پہلے ہی پرووائڈ کر دیتے ہیں کہ اس ٹیرین میں اب یہ وہیکل رول اوور ہونے والے ہیں یا نہیں، اور مزید یہاں پر یہ آٹومیٹڈ سسٹمز ہیوی بیٹل فیلڈ کلٹر میں اینیمیز کی انکمنگ فائرنگ کی ڈائریکشن کی بھی انفارمیشن پرووائڈ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اور مزید یہاں پر ان وہیکلز پر لگائے جانے والے آٹومیٹڈ کمپیوٹر سسٹمز ان وہیکلز کی کمپلیٹ ہیلتھ کے ساتھ ساتھ دوران بیٹل فیلڈ ان وہیکلز کے پارٹس کی ڈیمیج کی انفارمیشن بھی پرووائڈ کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ یہاں پر ان JLTV وہیکلز پر لگائے جانے والا سسپینشن سسٹم ٹیرین کے مطابق خود کو ہی آٹومیٹکلی ریز اور لوور کر سکتا ہے۔ یہاں پر ان سسپینشن سسٹمز کی خاص بات یہ ہے کہ ان وہیکلز کے سسپینشن سسٹمز کو آٹومیٹکلی لوور اور ریز کر کے بآسانی ایئر ڈراپ کرنے کے لیے اور شپس کے تھرو ٹرانسپورٹیشن کے لیے بآسانی ٹرانسپورٹ کیے جا سکتے ہیں۔ باقی یہاں پر ان وہیکلز کی سیف کمیونیکیشن کے لیے ان وہیکلز پر GPS، سیٹلائٹ کمیونیکیشن اور ڈیٹا لنک 16 سے بھی ان کو جوڑا گیا ہے۔ باقی یہاں پر فیوچر میں US آرمی اور US مرین کورپس کی طرف سے ان وہیکلز کے ایڈیشنل پروٹیکشن کے لیے اسرائیل کے ٹروفی سسٹمز کے طرز پر ایک لائٹ ویٹ ٹروفی سسٹمز بھی ان وہیکلز پر انٹیگریٹ کیا جائے گا، جو کہ مزید ان JLTV وہیکلز کو انکمنگ اینٹی ٹینک میزائلز RPGs کے خلاف بہتر پروٹیکشن فراہم کرے گا۔ اور یہاں پر ان JLTV وہیکلز کی سب سے خاص بات یہ ہے کہ ان کو ٹرانسپورٹ کے لیے C5، C-17 اور C-130 ہرکیولیس جیسے ٹرانسپورٹ پلینز کے تھرو بآسانی ٹرانسپورٹ تو کیا ہی جا سکتا تھا، لیکن یہ پہلی بار ہے کہ امریکن آرمی اپنے لائٹ ٹیکٹیکل وہیکلز کو چنوک اور سی اسٹیلین جیسے ہیلی کاپٹرز کے تھرو ٹرانسپورٹ کرنے کی صلاحیت پائے گی۔ تو فرینڈز، اسی بات پر ہم اپنی آج کی ویڈیو یہیں پر اینڈ کریں گے۔ ہوپ فلی انفارمیشن یہاں تک کلیئر ہوئی ہو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب، شیئر اور لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ تو ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔